بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق باری تعالی. کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤ برابر اللہ اکبر اللہ اکبر حمد خدا سے تر گئے زبان گادوں میں رس گھولتی ہے آزادیں بس ایک صدا آ رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو لایا کہا مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر. آئیے اللہ کے گھر سے حاضری دیتے ہوئے حضور کے دربار میں چلتے ہیں. الصبح بدا والليل دجى وفتك هي نور سهر چهره سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 اللہ. اب میں ملتمس ہوں ہمارے ڈاکٹر کلیانوی صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خوبصورت انداز میں ہمارے لیے کچھ مفید باتیں
آج کی اس بات کے حوالے سے بھی اور آج کی اس محفل کے حوالے سے بھی ہمارے سامنے پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. قرآن کریم کی جو آیت تلاوت کی، اس کے اندر فرمایا گیا کہ اذا سألك عبادي عني فإني قريب، جب آپ سے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ بتا دیجئے میں قریب ہوں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، اقریب فننادی ابعید فننادی، کیا اللہ ہم سے قریب ہیں کہ ہم ان سے سرگوشی کریں، بہت آہستگی سے خاموشی سے اللہ سے بات کریں، ام بعید فننادی، یا دور ہیں کہ ہم کو زور زور سے پکاریں؟ تو اس کے جواب میں اللہ رب کریم نے آیت نازل فرمائی کہ جب بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھے تو آپ بتا دیجئے انی قریب، میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، ہر پکارنے والے کی پکار کا میں جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے. فلیستجیبوا لی، چاہیے کہ مجھے ہی پکاریں، ولیؤمنوا بی، اور مجھ پر ہی یقین رکھیں، لعلہم یرشدون، تاکہ ان کو سیدھی راہ مل جائے. اس پورے اللہ سے قریب کرنے کے لیے جو ہمیں راستہ بتایا گیا وہ حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایک واحد راستہ ہے پوری دنیا میں کہ اگر اللہ تک پہنچنا ہے اور اللہ سے قریب کرنا ہے. اللہ تو ہم سے قریب ہیں، لیکن ہم اگر اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں تو اس پوری کائنات کا خلاصہ یہ نکالا گیا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تم سے محبت فرمائے تو فاتبعونی، میری اتباع کرو، مجھے میری پیروی کرو، میرے پیچھے چلو، یحببکم اللہ، تو اللہ تمہاری طرف متوجہ ہو جائیں گے محبت کے ساتھ، اللہ تم سے محبت فرمائیں گے، ویغفر لکم ذنوبکم، تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. تو اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شان عطا فرمائی ہے، هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحمی، کہ وہ ذات ایسی ہے کہ ان کے نام گرامی سے، ان کے اسم گرامی سے تمام دہشت، خوف، حال، وہ سب کے سب چھٹ جاتی ہیں. وہ الحبیب الذی ترجا شفاعته، کہ ان سے امید کی جاتی ہے ان کی شفاعت کی، لکل حول من الاحوال مقتحمی، ہر قسم کی حال جو انسان پر آ رہی ہے اس کو دور کر دینے کے لیے نام کافی ہے. ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیم افلاک کا ایستادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اشعار فرمائے ہیں کہ اگر یہ پھول نہ ہو تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو. اور آخر میں جو لفظ کہا ہے خیم افلاک کا ایستادہ اسی نام سے ہے، کہ یعنی جو آسمان و زمین کا پورا یہ ایک سٹرکچر کھڑا ہوا ہے اس نام کی برکت سے کھڑا ہوا ہے. نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، اس دنیا کی جو نبض چل رہی ہے اس میں حرارت ہے، وہ آپ کے نام نام اس میں گرامی سے ہے، کہ آپ کا نام دنیا میں جب تک باقی رہے گا یہ کائنات چلتی رہے گی. آپ کے نام کی ہی برکت سے اللہ پاک کا ذکر ہمیشہ بلند رہے گا، اور اللہ نے آپ کے ذکر کے لیے فرمایا رفعنا لک ذکرک، ہم نے تمہارے ذکر کو بلندی بخش دی. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے گھر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت وقتاً فوقتاً جا کے آرام فرمایا کرتے تھے، تو فرماتی ہیں کہ میں شیشی لے لیتی تھی، جب آپ آرام فرماتے تھے آپ کی چادر ڈھل جاتی تھی جیسے ادھر سے، تو آہستہ آہستہ موتیوں کی طرح پسینہ مبارک ڈھلکتا تھا.
تو میں اس میں جمع کر لیتی تھی اور اس پسینے کی خوشبو ہم دوسری خوشبو میں ملاتے تھے. واللہ آپ کے پسینے مبارک میں جو خوشبو تھی دنیا کے کسی اچھے سے اچھے عطر میں خوشبو نہیں پائی جاتی. آپ کے جیسے دس بھی خوشبو تھی, جہاں آپ تشریف لے جاتے تھے وہاں انسان آپ کی خوشبو کو سونگتا ہو فالو کرتا ہو پہنچ جاتا تھا. شب برات کو ایک یہی واقعہ پیش آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری تھی. حضرت عائشہ اٹھتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر مبارک پر تشریف فرما نہیں ہیں, ان کو تجسس ہوتا ہے, جستجو ہوتی ہے, خوشبو سونگتی سونگتی پہنچتی ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ جنت البقیع میں کھڑے ہوئے ہیں اور وہاں کچھ دعا وغیرہ فرما رہے ہیں. تو دبے قدموں پھر ہی بھاگتی ہوئی واپس آ کے بستر پہ لیٹ جاتی ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب وحی, ظاہر آپ کو ادراک ہو گیا کہ عائشہ پیچھے آئی ہیں اور ان کو شاید مجھ پہ شک ہوا ہے کہ میں ان کی باری چھوڑ کے کسی اور کے حجرے میں چلا گیا ہوں. تو آپ بھی پیچھے پیچھے جب مڑ کے واپس آئے, کمرے میں تشریف لائے, حضرت عائشہ جلدی سے دبکے ایسے آرام فرما ہو گئی جیسے سو رہی ہیں, پیچھے نہیں آئیں. آپ نے آتے فوراً کے دل پہ ہاتھ رکھ دیا تو اس دوڑ کی وجہ سے آپ کا, حضرت عائشہ کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا. آپ ہنس پڑے اور آپ نے ہنس کے فرمایا کہ عائشہ کیا آپ کو یہ گمان ہوا تھا کہ اللہ اس کے رسول آپ سے خیانت کریں گے اور اللہ کے رسول آپ سے خیانت کر کے آپ کے بارے میں کسی اور کے حجرے میں چلے جائیں گے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے. آج کی رات, فرمایا کہ وہ رات ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ اپنا نزول فرماتے ہیں اور صبح کے وقت تک, مغرب سے لے کے فجر کی اذان تک اعلان ہوتا ہے, ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں, ہے کوئی رزق طلب کرنے والا کہ میں اس کو رزق دوں, ہے کوئی بیمار کو شفا طلب کرے میں اس کو شفا دوں, ہے کوئی بے گھر جس کو گھر چاہیے میں اس کو گھر دوں. غرض یہ کہ اس طرح کے مختلف جو ضروریات زندگی ہوتی ہیں وہ اعلان چلتا رہتا ہے اور اللہ پاک مغرب سے لے کے فجر تک اس کی دعائیں قبول کرتے رہتے ہیں. چند لوگوں کے سوا, کینہ رکھنے والا, چغل خور دوسرا کہ جو آپس میں لڑواتا ہو, چگنیاں لگاتا ہو, تیسرے نمبر پر ماں باپ کا نافرمان, چوتھے نمبر پر ڈٹائی کے ساتھ حلال سمجھتے ہوئے پابندی سے شراب پینے والا, اور پانچویں نمبر پر متکبر, کہ ان لوگوں کی فرمایا کہ اس رات میں بھی بخشش نہیں ہوتی اگر یہ توبہ نہ کرے. تو توبہ کر لے تو ہر حال میں بخشش ہی بخشش ہے. اور پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں اتنے لوگوں کو بخشتے ہیں کہ جتنے قبیلہ بنو بکر کی بکریاں ہیں ان بکریوں کے جسم پہ جتنے بال ہیں ان بالوں کی مقدار کے مطابق لوگوں کو اللہ پاک بخش دیتے ہیں. اسی طرح ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ قوموا لیلہا وصوموا نہارہا, اس کے رات کو قیام کیا کرو, اس کے دن کا روزہ رکھا کرو. ایون یہ کہ یہ بھی آتا ہے کہ اس رات میں اللہ رب کریم اگلے سال تک ہونے والے جتنے واقعات ہوتے ہیں ان سب کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں تو فرشتوں کو, جو ذمہ دار فرشتے ہوتے ہیں ان سب کو وہ پورا انتظام کے سپر کر دیا جاتا ہے. جس طرح ہمارے پورے دنیا کا نظام چل رہا ہے اس سے کہیں اسٹرانگ اللہ کا نظام چل رہا ہے. ہر چیز کی فائلیں ہوتی ہیں, دفتر ہوتے ہیں, ان کے پورے ذمہ داران ہوتے ہیں, فرشتے ہوتے ہیں, ہر چیز کا فرشتہ الگ ہوتا ہے, وہ ان تک وہ چیزیں پہنچا دی جاتی ہیں. رزق کے فرشتے, بیماری کے فرشتے, شفا کے فرشتے, کس کی شادی ہونی ہے, کس کو بیماری ملے گی, کس کو رزق ملے گا, یہ ساری کی ساری چیزیں جو ذمہ داران ہوتے ہیں. تو اس رات میں روایت میں آتا ہے کہ ان سب کو یہ ذمہ داریاں سونپ دی جاتی ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی اہمیت بیان فرمائی ہے, اپنی جگہ اس کی اہمیت ہے. ہاں کچھ چیزیں اس کے اندر جو غلط ہیں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ مرحومین کی عید ہے, ان کے پسند کے کھانے پکاؤ, یہ ان تک پہنچیں گے, وہ کھائیں گے, یہ سب چیزیں احادیث میں نہیں آتی. ان کو تو جب اللہ پاک نے وہاں پہنچا دیا پھر وہاں کی جو نعمتیں ہیں وہ ایسی نعمتیں ہیں کہ وہاں جانے کے بعد یہاں کے وہ چٹ ملے, قورمے, بریانی کچھ یاد نہیں آئے گا, وہاں بس ہمارا ثواب, ایصال ثواب ضرور پہنچتا ہے. تو اللہ پاک ہم سب کو وہ ساری کی ساری عبادتیں عطا فرمائے, رمضان شریف ہمیں عطا فرمائے اور رمضان شریف کے برکات سے ہمیں مالا مال فرمائے, کسی بھی قسم کے نقصان سے ہم سب کو رب کریم محفوظ فرمائے, شب برات کی ساری فضیلتیں مل جائیں ہمیں اور رمضان کی ساری عبادتیں طاعتیں ہمارے لیے بالکل اللہ پاک آسان فرما دے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم انت السلام ومنك السلام, تبارك يا ذا الجلال والاكرام, ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. یا رب کریم یہ زندگی بہت مختصر ہے, قلیل ہے, اے اللہ رب کریم آخرت بہت طویل ہے اور بہت اس میں حساب کتاب ہے. آپ سارے معاملات میرے لیے اور ہمارے سارے سامعین کے لیے سب آسان فرما دیجئے. یا اللہ لیلۃ البرات کے اندر ہمارے سارے حساب کتاب دیکھے جاتے ہیں, بھیجے جاتے ہیں, اے اللہ ہم سب کو آپ اپنا مقرب بندہ بنا لیجئے. اس کائنات میں جو سب سے مقدس ہستی ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی ہمیں پوری اتباع کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہم بہت گناہگار ہیں, زندگی ہماری گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہیں, یہ گناہگار ہاتھ آپ کے سامنے اٹھے ہوئے ہیں, اے اللہ ہماری لاج رکھ لیجئے. یہاں مرد بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, بچے بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں, اے اللہ ان سب کی لاج رکھتے ہوئے ہماری ساری مرادیں پوری فرما دیجئے, ہمیں سارے زندگی گناہوں سے پاک صاف فرما دیجئے.
قبر کی منزل جو ہم سب کے لیے اللہ یقینی طور پر ہے، ہمیں نہیں پتا کہ آنے والی شب میں ہمارے لیے کیا کیا فیصلے ہوں گے. اے اللہ ہمارے لیے، ہمارے آل اولاد کے لیے، ہمارے ملک کے لیے بہت بہتر فیصلے فرما دیجئے. ہمارا یا اللہ یہ ملک پاکستان آپ کی بہت بڑی عظیم الشان نعمت ہے، ہم اس کی قدر نہیں کر پاتے. اے اللہ ہم سب کو مل کر پاکستان کی بھرپور خدمت کی توفیق عطا فرمائیے، داخلی و خارجی انتشارات سے ہمارے ملک محفوظ فرما لیجئے، پوری قوم میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما دیجئے، ہمارے یہاں جو مہنگائی کا اللہ عفریت ہے اس سے نجات عطا فرما دیجئے، اور جو بھی باہمی عصبیت ہے، منافرت ہے، فرقہ واریت ہے، ان تمام فرقہ واریت سے، منافرت سے ہم سب کو محفوظ فرما لیجئے. ہمارے یہاں پہ اپنے اساسوں کی اور یا اللہ ہماری جتنی بھی محافظ قوت ہیں ان سب کی حفاظت فرمائیے، ہمیں کسی بھی داخلی و خارجی انتشار سے ہمیشہ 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 کے لیے محفوظ فرمائیے، خوشحالی عطا فرمائیے. بے گھروں کو یا اللہ گھر عطا فرمائیے، بے روزگاروں کو اچھے حلال روزگار عطا فرما دیجیے، تنگ دستیوں سے یا اللہ بیماریوں سے ہمیں نجات عطا فرمائیے. ہماری دلوں کی تمام تمنائیں، آرزوئیں، مرادیں، خواہشیں سب پوری فرما دیجیے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.